السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین کرام، استقبال کرتا ہوں میں آپ کا اپنے چینل حکیم ایچ قاری کلیم پر۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستوں اور میرے پیارے بھائیوں، ہمارے اس چینل کے اندر دینی پروگرامز کے جو ویڈیوز بنائے جاتے ہیں، اس سلسلے کے کڑی کو آگے بڑھاتے ہوئے آج میں آپ کے سامنے احادیث کے روشنی میں دو حدیثیں پیش کرنے جا رہا ہوں جو کافی چھوٹی چھوٹی حدیثیں ہیں، اور میں نے یہ سوچا کہ چھوٹی چھوٹی حدیثیں جو عوام کے لیے، بڑوں کے لیے، بچوں کے لیے، سب کے فائدے کے لیے ہوگا، آسانی ہوگا یاد کرنے میں، لہٰذا آپ تمام حضرات ان چھوٹی چھوٹی احادیثوں کو یاد کریں، غور کریں۔ یہ بھلے ہی چھوٹی چھوٹی حدیثیں ہیں لیکن کافی معتبر ہیں، کافی وزنی ہیں، کافی اہمیت کے حامل ہیں، لہٰذا ان چھوٹی چھوٹی حدیثوں کو یاد کریں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ان احادیث کو یاد رکھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اب آئیے میں آپ کو بلا تاخیر یہ چھوٹی چھوٹی دو حدیثیں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، آپ سنیں اور یاد کریں اور عمل کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، الطہور شطر الایمان۔ ترجمہ، پاکی نصف ایمان ہے۔ جی ہاں، پاکی آدھا ایمان ہے۔ بحوالہ مسلم شریف۔ نمبر دو، الصلاة نور، الصلاة نور۔ ترجمہ، نماز نور ہے۔ جی ہاں، نماز نور ہے۔ بحوالہ مسلم شریف۔ یہ کافی معتبر حدیثیں ہیں، آپ تمامی حضرات اسے یاد کریں، اپنے بچوں کو یاد کرائیں اور اس پر عمل کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو اور آپ کو ان احادیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جب تک زندہ رکھے ایمان کامل پر زندہ رکھے، جب ہماری موت ہو تو ایمان کامل پر موت ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ساتھ ہی ساتھ دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب، لائک اور شیئر کر دیا کریں، آپ تمامی کا احسان مند رہوں گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔